مذہبی رجحان رکھتے ہیں لیکن حصے لطیف بھی تو رکھتے ہوں گے, شاعری, موسیقی, ادب, کیا پسند ہے؟ کھیل سے بہت ایک لگاؤ ہمیشہ سے رہا ہے. کن اسپورٹس میں زیادہ دلچسپی ہے؟ جی, شروعات میں نے کی تھی کرکٹ سے, پھر انڈر 14 بھی کھیلا, پھر کرکٹ سے جب نکلا تو پھر سنوکر جوائن کیا, اور پھر الحمدللہ پاکستان رینکنگ میں بھی ایز اے سنوکر پلیئر رہا. اس زمانے میں محمد یوسف ہوتے تھے, صالح محمد ہوتے تھے. اس کے بعد پھر گولف سٹارٹ کی, گولف کے ساتھ ساتھ پھر آپ سمجھے بیڈمنٹن آیا, ٹیبل ٹینس آیا. حالیہ میں چونکہ ان چیزوں کا موقع بڑا کم ملتا ہے تو ایک نئی اسپورٹس آرچری کی طرف تھوڑا رجحان بڑھا ہے, اور تیر اندازی. تیر اندازی